لشيخنا ووالدنا وأستاذنا الكبير حافظ مير، وشكرا لجمعية آل الحديث وسائر أعضائها، وشكرا لإخواننا جميعا في هذه الجمعية. والحقيقة أن میں استاذ شیخ ساجد میر کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جمعیت اہل حدیث اور تمام حاضرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمام جمعیات کا. حقیقت یہ ہے کہ آپ بھائیوں کی محبت مقناطیس کی کشش کی طرح مجھے روک رہی ہے. مقناطیس المکبر الصوت لا يريدني ان اخرج عن هذا المكان، لكنه الامر الذي يتحتم علي ان اكون حتى لا اثقل عليكم، وباذن الله انا معكم وفيكم ومنكم اور میرا دل نہیں چاہ رہا کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر یہاں سے جاؤں، لیکن میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا اور بات کا اختتام اس پر کرتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، میں آپ کا ساتھی ہوں، آپ ہی میں سے ہوں، ہم سب کے دل ایک ہی منہج پر قائم ہیں. قلوبنا جميعا على قلب رجل واحد، وندعو لكم دائما في الحرم الشريف، وانتم امتداد لما عليه علماء المملكة العربية السعودية واهل الحرمين الشريفين وائمة الحرمين الشريفين وعلماء مكة والمدينة وجميع بلاد اخوانكم في المملكة العربية السعودية. آپ لوگ اسی منہج پر چل رہے ہوں جس پر مملکت عربیہ السعودیہ حرمین شریفین والے ائمہ حرم اور مکہ مدینہ کے علماء چل رہے ہیں. اجمعین، وشکر لكم.